السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں شیخ امتیاز اور آپ دیکھ رہے ہیں نالج شیخ۔ ناظرین، اگر آپ کو پیسے کی ضرورت ہے اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو جلد سے جلد مالا مال فرما دے، امیر بنا دے، تو ناظرین آج کا جو وظیفہ ہے، اللہ تبارک و تعالی کے تین نام ہیں، ان تین ناموں کو ایک کاغذ پر لکھ کر آپ اپنے گھر میں کسی بھی جگہ پر لگا دیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی رزق کے اندر ایسی فراوانی ہوگی کہ آپ کے پاس اتنا مال ہوگا کہ آپ کی ساری ضرورتیں بھی پوری ہو جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کی جو بھی جائز مرادیں ہوگی وہ بھی پوری فرمائے گا، اور اگر رزق کے اندر برکت نہیں ہے تو اس کے اندر برکتیں بھی ہوگی، گھروں کے اندر بھی برکتیں ہوگی، کاروبار جو کرو گے اس کے اندر بھی برکتیں ہوگی، اور جو کام بھی شروع کرو گے اس کام کے اندر بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین ویڈیو میں بنے رہے، اللہ کے تین نام میں آپ کو بتانے والا ہوں، مگر اس سے پہلے اس ویڈیو کو دل سے لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو شخص بھی آج کے اس ویڈیو کے اندر جس طریقے سے عمل بتایا ہے اسی طریقے سے کرے، تو اللہ تعالیٰ ان کو تمام رزق کے حوالے سے جو پریشانیاں ہیں ان سے اللہ تعالیٰ چھٹکارا عطا فرمائے، کسی بھی طرح کی حاجت کا طالب ہے اللہ تعالیٰ ان کی تمام حاجتوں کو پوری فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین اب آئیے عمل کے طریقے کی طرف بڑھتے ہیں۔ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو ایک کاغذ لے لینا ہے اور کاغذ کے اندر سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دینا ہے، اور پھر آپ کو اللہ کے یہ تین نام لکھنے ہیں، المالک النافع الرازق، یہ تین نام آپ کو اردو میں لکھنے ہیں، اور بسم اللہ بھی اردو میں لکھنی ہے۔ اگر آپ کو لکھنا نہیں آتا تو آپ کے علاقے کے کسی بھی عالم دین سے یا پھر کسی کو اردو لکھنا آتا ہو ان سے آپ یہ تین نام اور بسم اللہ کاغذ پہ لکھوا دے۔ ناظرین جب آپ یہ لکھ لے اس کے بعد اس کاغذ کو گھر میں ایسی جگہ پر آپ رکھ دے کہ جہاں پر آپ کی نظر پڑتی ہو۔ ناظرین جب آپ گھر میں وہ لگا دے اور دن میں جتنی مرتبہ آپ کی اس کاغذ پر نظر پڑے اتنی مرتبہ آپ کو یہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ اللہ کے یہ تین نام ہیں یہ آپ کو پڑھتے رہنے ہیں۔ ناظرین جب آپ اس کی عادت بنا لے گی تو اللہ تبارک و تعالی آپ کے رزق کے اندر فراوانی عطا فرمائے گا، اور اتنا رزق آئے گا کہ آپ کی ساری پریشانی رزق کی دور ہو جائے گی۔ تو یہ عمل آپ ضرور کریں۔ بس آج کے اتنا ہی، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیں۔ ملتے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔